अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास 9th की बुक को, जो कि उर्दू की बुक है, और इसके यूनिट नंबर 5 को डिस्कस करेंगे, कलीम और मिर्ज़ा ज़ाहिर दार बेग को। ठीक है। और ये बेसिकली काफ़ी फेमस एक यूनिट है, और इसके अंदर हम लोग डायलॉग की फॉर्म में सारे यूनिट को डिस्कस करेंगे और इसकी समरी को देखेंगे। एट द एंड हम इसकी एक्सरसाइज को भी सॉल्व करेंगे। ठीक है जी। स्टार्टिंग ऑफ विद द फर्स्ट पैराग्राफ, दैट इज़ कलीम से और मिर्ज़ा से महफिल मुशायरा में तारुफ पैदा हुआ। ठीक है जी। मतलब पोइट्री में शुदा शुदा मतलब थोड़ा थोड़ा मिर्ज़ा साहब कलीम के मकान पर तशरीफ़ लाने लगे। ठीक है। मिर्ज़ा साहब कलीम के मकान पर आने लगे, यहाँ तक कि अब चंद रोज़ से तो दोनों में ऐसी घाड़ी छिनने लगी थी कि गोया एक जान दो काल्बो, मतलब एक बॉडी दो दिल। ठीक है ना, जिसको हम कहते हैं कि एक जान दो दिल। ठीक है जी। कलीम को मिर्ज़ा के एक मकान पर जाने का कभी भी इत्तेफाक नहीं हुआ, मगर मिर्ज़ा शाम को तो कभी कभी, लेकिन सुबह बला नागा आते और तमाम दिन कलीम के पास रहते। ठीक है। मिर्ज़ा साहब कलीम के घर पर आते थे, कलीम कभी नहीं जाते थे मिर्ज़ा साहब के घर। मिर्ज़ा ने अपना हाल असली कलीम पर ज़ाहिर होने ना दिया, अपनी जो असल हालात हैं वो कभी ज़ाहिर नहीं होने दिए कि मैं कौन हूँ। कलीम यही जानता था कि जमादार का तमाम तरका मिर्ज़ा को मिला, और वो जमादार की महल सरा को मिर्ज़ा की महल सर, और जमादार के दीवान खाने को मिर्ज़ा का दीवान खाना, और जमादार के बेटे पोतों के नौकरों और मिर्ज़ा के नौकर समझता था। और इसी गलतफहमी में वो घर से निकला तो सीधा जमादार की महफिल सरा की डेवड़ी पर जा मौजूद हुआ। मतलब उसको ये लगा था कि जमादार के जितने भी बड़े महल हैं, या जो कह सकते हैं कि जितने भी नौकर हैं वो सब मिर्ज़ा के भी नौकर हैं। ठीक है। वो लोग काफ़ी इस तरह का समझता था। बार बार पुकारने और कुंडी खड़खड़ाने से दो लोंडियाँ, मतलब दो औरतें जो थी, जो जिनकी लोंडियाँ उनको कहते हैं जिनकी शादियाँ नहीं हुई हुई होती। ठीक है। चिराग लिए हुए अंदर से निकली, मतलब जवान जो लड़कियाँ होती हैं, और इनमें से एक ने पूछा, कौन साहब हैं तो इतनी रात गए, क्या काम है? कलीम जाओ मिर्ज़ा को भेज दो। कलीम ने कहा मिर्ज़ा को भेज दो। दो लोंडियाँ, कौन मिर्ज़ा? कलीम, मिर्ज़ा ज़ाहिर दार बेग जिनका मकान है। और कौन मिर्ज़ा? जिनका मकान है उन्हीं को मैं बुला रही हूँ, और कौन होगा मिर्ज़ा? ठीक है जी। उसके बाद उन्हें पूछा, लोंडी ने कहा यहाँ कोई ज़ाहिर दार बेग नहीं। लोंडी कहती है यहाँ पर कोई मिर्ज़ा ज़ाहिर दार बेग नहीं है। इतना कहकर करीब था कि लोंडी फिर कुआड़ बंद कर ले कि कलीम ने कहा, क्यों जी, क्या ये जमादार साहब की महफिल सरा नहीं है? ठीक है जी। लोंडी है, क्यों नहीं? कलीम, फिर तुमने ये क्या कहा कि यहाँ कोई ज़ाहिरदार बेग नहीं? क्या ज़ाहिरदार बेग जमादार के वारिस और जानशीन नहीं है? एक मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग जो है वो जमादारों के जानशीन या उनकी फैमिली में से नहीं है। तो लोंडी कहती है कि जमादार के वारिसों को खुदा सलामत रखे। मुआ ज़ाहिरदार बेग जमादार का वारिस बनने वाला कौन है? कि ये कौन है जो ज़ाहिरदार बेग का जो है वो वारिस बनने का नाम जो है वो ले रहा है? दूसरी लोंडी, अरे कमबख्त, ये कहीं मिर्ज़ा बांके के बेटे को ना पूछते हों। वो हर जगह अपने तीन जमादार का बेटा बताया करता है। ठीक है। कि वो कहते हैं कि ये कहीं मिर्ज़ा बांके के बारे में ना पूछ रहे हो। वो हर जगह पर अपने जो है वो मिर्ज़ा जमादार जो है, जमादार का उनका बेटा या उनका वारिस बताता है, कलीम की तरफ मुखातिब करते हुए। क्यों मियाँ, वही ज़ाहिरदार बेग जिनकी रंगत जर्द जर्द है, आंखें करंजी, छोटा कद, दुबला ढील, अपने तेईस बहुत संवारे बनाए रहा करते हैं। ठीक है जी। उन्होंने कहा कि उनकी फिजिकल अपीयरेंस उन्होंने बताई। कलीम, हाँ हाँ वही ज़ाहिरदार बेग। ठीक है जी। लोंडी, तो मियाँ इस मकान के पिछवाड़े, मतलब पिछले उपलों की टाल के बराबर छोटा सा कच्चा मकान है, वो इसमें रहते हैं। कलीम ने वहां जाकर आवाज़ दी तो कुछ देर बाद मिर्ज़ा साहब नंग धड़ंग जांगिया पहने बाहर तशरीफ़ ले आए, और कलीम को देखकर शर्माए और बोले, हाँ आप हैं, माफ़ कीजिएगा, मैंने समझा कि कोई और साहब हैं। बंदे को कपड़े पहनकर सोने की आदत नहीं है। मतलब मुझे कपड़े पहन बंदे का मतलब है मुझे कपड़े पहनकर सोने की आदत नहीं है। वो आम से एक पतलून में एक पजामे में बाहर आ गए। मैं ज़रा कपड़े पहनाऊँ तो आपके हम रुकाब चलूँगा, मतलब आपके साथ चलूँगा। कलीम, चलिएगा कहाँ, मैं आप ही के पास आया था। मिर्ज़ा, फिर अगर कुछ देर तशरीफ़ रखना मंजूर हो तो मैं अंदर पर्दा करा दूँ। कलीम, मैं आज शब को आप ही के यहाँ रहने की नीयत से आया हूँ। ठीक है जी। कलीम कहता है मैं आपके पास रहने की नीयत से आया हूँ। इसके बाद वो कहते हैं मिर्ज़ा कहते हैं कि बिस्मिल्लाह, तो चलिए इसी मस्जिद में तशरीफ़ रखिए, बड़ी फ़िज़ा की जगह है, मैं अभी आया। कलीम ने जो मस्जिद में आकर देखा तो मालूम हुआ कि एक नहायत पुरानी छोटी सी मस्जिद है। वो भी मस्जिद ज़रार की तरह वीरान वहशतनाक है। ना कोई हाफिज़ है, ना मुल्ला, ना तालिब इल्म, ना मुसाफिर। हज़ार चमगादड़ों और इसी में रहते हैं, और इसकी तस्बीह
चारों ना चार इसी मस्जिद में ठहरना पड़ा, ठीक है जी। तो इन सबको इधर ही, इन दोनों को इधर ही ठहरना पड़ा। मिर्ज़ा आए भी तो इतनी देर के बाद कि कलीम मायूस हो चुका था। कबल इसके कलीम शिकायत करे, मिर्ज़ा साहब बतौर दफ़ा दखल मुकद्दर फरमाने लगे कि बंदे के घर में कई दिन से तबीयत अलील है, खफकान का आर्ज़ा, इखलाक़ क़ल्ब का रोग है। अब जो मैं आपके पास से गया तो इनको गशी में पाया, इसी वजह से देर हुई। पहले ये तो फरमाइए कि इस वक्त बंदा नवाजी फरमाने की क्या वजह है। वो बेसिकली पूछ रहे हैं कि आप इस वक्त क्यों आए हैं, ठीक है। और मिर्ज़ा पूछ रहे हैं कलीम से, तो कलीम ने बाप की तलब, अपना अनकार, भाई की इल्तिजा, माँ का इसरार, तमाम माजरा कह कह सुनाया। मिर्ज़ा, फिर अब क्या इरादा है कलीम, सवाए इसके कि अब घर लौट कर जाने का तो नहीं है, और जो आपकी सलाह हो। मिर्ज़ा, खैर, नियत शब हराम सुबह तो हो, आप बेतकल्लुफ़ इस्तराहत फरमाए, मतलब यहाँ पर आराम फरमाए। मैं जाकर बिछौना वगैरह भेज देता हूँ, और मुझको मरीज़ा की तीमानदारी के लिए इजाज़त दीजिए कि आज उसकी इलालत अश्तदाद है, मतलब काफ़ी ज़्यादा है। कलीम, ये माजरा क्या है? तुम तो कहा करते थे कि हमारे यहाँ दो दोहरी महल सराएं, मुतअद्दिद दीवान खाने, कई बाएँ बाग हैं, ठीक है। तो बेसिकली वो पूछ रहे हैं कि आपने मुझे यहाँ पर लिटा दिया है जहाँ पर कुछ भी नहीं है, बहुत ही मतलब आम सा घर है, ठीक है, और नीचे मुझे लिटा दिया है। तो कलीम पूछते हैं मिर्ज़ा से, थे आप तो मुझे कहा करते थे कि मेरे पास बहुत सारे महल सराय हैं, दीवान हैं, बाग हैं, तो वो क्या माजरा है, ठीक है। कि एक मुतनफ़िस के वास्ते एक शब के लिए तुमको जगह मुयस्सर नहीं, जो जो हालात तुमने अपनी ज़बान से बयान किए, इससे ये साबित होता है कि जमादार के तमाम तरक़ा पर तुम काबिज़ और मुतसर्रफ़ हो, लेकिन मैं इस तमाम जाहिशत का एक शमा भी नहीं देखता। मिर्ज़ा, आपको मेरी निस्बत सुख़न साज़ी का एहतमाल होना सख़्त ताज्जुब की बात है। इतनी मुद्दत मुझसे आपकी सोबत रही, मगर अफ़सोस है कि आप मेरी तबीयत और मेरी आदत को ना पहचाना। ये इख्तिलाफ़ हालत जो आप और आगाह हैं, इनका इंतकाल के बाद लोगों ने इससे रुखना अंदाज़ियाँ की। बंदे को आप जानते हैं, बखेड़े से कोसों भागता है। सुबह नामुलायम देख कर किनारा कश हो गया, लेकिन किसी को इंतज़ाम का सलीका बंदोबस्त का हौसला नहीं। इसी रोज़ से अंदर बाहर वावेला मची हुई है, और इस बात की मशहूर हो रहे हैं कि बंदे को मना ले जाए, ठीक है। तो बेसिकली ये कि वो कहते हैं कि क्यों आप इधर रह रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि आपको ये बहुत गलतफ़हमी हुई है कि आप इतने अरसे से मुझे पहचान नहीं सके, ठीक है। तो कलीम कहता है कि लेकिन आपने इसका तज़किरा भी नहीं किया। मिर्ज़ा, अगर मैं आपसे या किसी से तज़किरा करता तो इस्तक़लाल मिज़ाज से बहरा और गैरत व हमियत से बेनसीब ठहरता। अब आपको खड़े रहने में तकलीफ़ होती है, इजाज़त दीजिए कि मैं जाकर बिछौना बिछा दूँ और मरीज़ा की तीमानदारी करूँ, ठीक है जी। वो कहते हैं मुझे इजाज़त दें, मुझे जाने दें, मैंने आपको इसलिए सब कुछ नहीं बताया था कि मैं यहाँ पर क्यों रह रहा हूँ। उन्होंने सब बताया कि भई मुझे यहाँ पर मैं इस हाल में क्यों रह रहा हूँ। आप मुझे अभी तक समझ नहीं सके, ठीक है। मुझे मनाने के लिए वो बहुत दफ़ा आए, लेकिन फिर भी नहीं गया, ठीक है। तो मुझे अब किसी मरीज़ा की जो है तीमानदारी करनी है, तो मुझे जाने की इजाज़त दें, मैं आपको बिछौना देता हूँ और आप उस पर आराम फरमाएँ, ठीक है। कलीम, खैर मुक़ाम मजबूरी है, लेकिन पहले एक चिराग तो भेज दीजिए, तारीकी की वजह से तबीयत और भी घबराती है। मिर्ज़ा, चिराग क्या, मैंने तो लैंप रोशन कराने का इरादा किया था, लेकिन गर्मी के दिन में है, परवाने बहुत जमा हो जाएंगे, मतलब पतंगे बहुत जमा हो जाएंगे, और आप ज़्यादा परेशान हो जाइएगा। और इस मकान में अबाबीलों की कसरत है, रोशनी देखकर गर्मी शुरू होगी और आपका बैठना दुश्वार कर देंगी। थोड़ी देर सब्र कीजिए कि माहताब निकल आता है। माहताब मतलब चाँद निकल आएगा, चाँद की रोशनी आ जाएगी। कलीम जब घर निकला तो खाना तैयार था, लेकिन वो इस कदर तैश में था कि इसने खाने की मुतलक परवाह न की और बेखाए निकल खड़ा हुआ। मिर्ज़ा से मिलने के बाद वो मुंतज़िर था कि आखिर मिर्ज़ा खुद पूछेंगे कि तो कह दूंगा। मिर्ज़ा को हर चंद खाने की निस्बत पूछना ज़रूरी था, क्योंकि अव्वल तो कभी ऐसी रात ज़्यादा नहीं गई थी, दूसरे ये कि इसको मालूम हो चुका था कलीम घर से लड़कर निकला है। तीसरे दिनों में ये बेतकल्फ़ी गायत दर्जा की थी, लेकिन मिर्ज़ा कसदन इस बात से मुतअर्रिज़ ना हुआ, और कलीम बेचारे का भूख के मारे ये हाल कि मस्जिद में आने से पहले इसने अंतड़ियों से ने कुल हुवल्लाह पढ़नी शुरू कर दी। जब इसने देखा कि मिर्ज़ा किसी तरह इस पहलू पर नहीं आता और अनकरीब तमाम शब के लिए रुखसत हुआ जाता है, तो बेचारे ने बेगैरत बनकर ख़ुद को कहा कि सुनो यार, मैंने खाना भी नहीं खाया। मिर्ज़ा, मर्द खुदा, तो आते ही क्यों नहीं कहा? अब इतनी रात गए क्या हो सकता है, दुकानें सब बंद हो गई हैं, और जो दो एक खुली हैं भी हैं, तो बासी चीज़ें रह गई होंगी।
جس کے کھانے پر سے فاقہ بہتر ہے، کہ مطلب تم، اس نے کہا کہ مرزا مجھ سے خود ہی پوچھ لیں گے کہ مجھے بھوک لگی ہوئی ہے، کلیم اپنے گھر سے لڑ کر آیا تھا اسی لیے وہ واپس نہیں گیا۔ لیکن مرزا نے 3 دن تک نہیں پوچھا، اور کلیم کی جو آنتڑیاں ہیں، مطلب جو آنتیں ہیں، وہ بھی خشک ہونے لگی، تو اس نے خود ہی کہہ دیا۔ جب اس نے یہ بات کی تو انہوں نے کہا کہ اب تو باسی کھانا ملے گا، رات کے اس پہر آپ مجھے بتا رہے ہیں۔ گھر میں آج آگ تک نہیں سلگی، مگر ظاہر اتم سے بھوک کی سہار ہونی مشکل معلوم ہوتی ہے۔ دیو اشتہار کو زیر کرنا بڑی ہمت والوں کا کام ہے۔ ایک تدبیر سمجھ میں آتی ہے کہ جاؤں چھدا می بھڑ پونچے کے یہاں سے گرم خستہ چنے کی دال بنوا لاؤں، بس ایک دھیلے کی مجھ کو تم کو دونوں کو کافی ہوگی۔ رات کا وقت ہے، ابھی کلیم کچھ کہنے بھی نہیں پایا تھا کہ مرزا جلدی سے اٹھے باہر گئے اور چشمے زدن میں چنے بوانے لائے، مگر دھیلے کے کام کہہ کر گئے تھے تو یا تو کم کے لائے یا راہ میں 2-4 پھنگے لگائے، مطلب یہ کہ یا تو وہ رستے میں کچھ نہ کچھ کھاتے ہوئے آئے کہ اتنے کم وہ چنے لے کر آئے، یا تو وہ رستے پہ کھاتے ہوئے آئے کہ وہ کم ہو گئے۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے بعد ہے جی، اس واسطے کہ کلیم کے روبا روتن 3 مٹی چنے سے زیادہ نہ تھا۔ مرزا یار ہو تم بڑے خوش قسمت کہ اس وقت بھاڑ مل گیا، واللہ ہاتھ تو لگاؤ، دیکھو تو کیسے بھلس رہے ہیں، اور سوندھی خوشبو بھی عجب سی دل فریب ہے کہ بس بیان نہیں ہو سکتا۔ تعجب ہے کہ لوگوں نے خس اور مٹی کا عطر نکالا، مگر بھنے ہوئے چنوں کی طرف کسی کا دھیان منتقل نہیں ہوا۔ کوئی فن ہو کمال بھی کیا چیز ہے، فن بھی کمال کی کیا چیز ہے، دیکھتے اتنی تو رات گئی ہے، مگر چدامی کی دکان پر بھیڑ لگی ہوئی ہے۔ بندہ نے بات تحقیق سنا ہے کہ حضور والا کے خاصے میں چدامی کی دکان کا چنا بلا ناغہ لگ جاتا ہے، اور واقعی میں ذرا غور سے دیکھیے کیا کمال کرتا ہے، بھنے میں چنوں سنڈول بنا دیتا ہے۔ بھائی تمہیں میرے سر کی قسم سچ کہنا، ایسے خوبصورت خوش قطع سڈول چنے تم نے پہلے بھی کبھی دیکھے تھے؟ دال بنانے میں اس کو یہ کمال حاصل ہے کہ کسی دال پر خراش تک نہیں ٹوٹنے بھوننے کا کیا مذکور، اور دانوں کی رنگت دیکھتے کوئی بسنتی ہے کوئی پستی ہے، غرض دونوں رنگ خوشنما ہیں۔ مطلب وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو دالیں یہ بناتا ہے بندہ، یہ بہت اچھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اور کسی کی اس طرف توجہ نہیں گئی کہ اس وقت بھی یہ کھول کر بیٹھا ہے اپنی دکان اور چنے بیچ رہا ہے، وہ اپنی چنوں کی تعریف کر رہے ہیں بیسیکلی۔ غرض مرزا نے اپنی چرب زبانی سے چنوں کی گھی کی تلی دال بنا کر اپنے دوست کلیم کو کھلایا۔ کلیم بھوکا تو تھا ہی، اس کو بھی ہمیشہ سے کچھ زیادہ مزیدار معلوم ہوئے۔ مرزا نے گھر جا کر ایک میلی دیری اور ایک کثیف سا تکیہ بھیج دیا۔ 2 ہی گھڑی میں کلیم کی حالت کا اس قدر متغیر ہو جانا عبرت کا مقام ہے، یا تو خلوت خانہ اور عشرت منزل میں تھا، یا اب اس مسجد میں آ کر پڑا، اور مسجد بھی ایسی جس کا تھوڑا سا حال ہم نے اوپر بیان کیا تھا۔ گھر کے ایوان نعمت کو لات مار کر نکلا تھا تو پہلے ہی وقت چنے چبانے پڑے، نہ چراغ، نہ چارپائی، نہ بہن، نہ بھائی، نہ مونس، نہ غم خوار، نہ نوکر، نہ خدمت گار۔ مسجد میں اکیلا ایسا بیٹھا تھا جیسے قید خانے میں حاکم کا گنگا گار، یا قفس میں مرغ نور گرفتار ہو، اور اگر کوئی ہوتا تو اس حالت پر نظر کر کے تنبیہ پکڑتا، اپنی حرکت سے توبہ، اپنے افعال سے استغفار کرتا، اور اسی وقت نئی سویرے گجر دم باپ کے ساتھ نماز صبح میں جا شریک ہوتا۔ لیکن کلیم کو بہت مضمون سوچنے کو تھے۔ اس نے رات بھر ایک قصیدہ تو مسجد کی ہجوم میں تیار کیا، اور ایک مثنوی مرزا کی شان میں کہی۔ صبح مطلب اس کے یہ بتا رہے ہیں کس طرح سے اس نے مشکل حالات یہاں پر دیکھے۔ اس نے دیکھا کہ وہاں پر اسے کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہے، وہ اکیلا پڑا ہوا ہے، نہ کوئی بہن ہے، نہ بھائی ہے، نہ ماں ہے، نہ کوئی باپ ہے، ٹھیک ہے، اور مرزا صاحب نے بھی بس چیزیں بھیج دی ہیں، اور وہ وہاں پر رہ رہے ہیں مسجد میں۔ صبح ہوتے آنکھ لگ گئی تو معلوم آنکھ لگ گئی تو نہیں معلوم مرزا یا محلے کا کوئی اور عیار ٹوپی، جوتی اور رومال، چھڑی، تکیہ دری، یعنی جو چیز کلیم کے بدن سے منفک اور اس کے جسم سے جدا تھی، لے کر چمپٹ ہوا۔ کوئی یوں بھی چیزیں چوری کر گیا جو اس کے پاس تھی۔ ابھی یوں بھی کلیم بہت دیر کو سو کر اٹھتا تھا، اور آج تو ایک وجہ خاص تھی۔ کوئی پہر سوا پہر دن چڑھے جاگا تو کیا دیکھتا ہے کیا فرش مسجد پر پڑا ہے، اور نیند کی حالت میں جو کروٹیں لی ہیں تو سیروں گرد کا بھمبوٹ اور چمگادڑوں کی بیت کا زمہ بدن پر تھپا ہوا ہے۔ حیران ہو کر قلب مایت ہو کر میں کہیں
بھوتنا تو نہیں ہو گیا؟ مرزا کو ادھر دیکھا ادھر دیکھا مگر کہیں پتہ نہیں۔ مسجد تھی ویران، اس میں پانی کہاں؟ صبر کر کے بیٹھ رہا کہ کوئی اللہ کا بندہ ادھر کو آ نکلے، اس کے ہاتھ مرزا کو بلواؤں اور یا من ہاتھ دھو کر خود مرزا تک جاؤں۔ مطلب جب وہ صبح اٹھتا ہے تو چمگادڑوں کی جو ہے وہ بہت لمبی قطار سامنے ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، اور مرزا کہیں نظر نہیں آ رہے ہوتے۔ اس میں دوپہر ہونے آئی بارے ایک لڑکا کھیلتا ہوا آیا، جو یوں ہی زینے پر چڑھا کہ کلیم اس سے عرض مطلب کرنے کے لیے لپکا اور لڑکا اس کی ہیئت قضائی دیکھ کر ڈر کر بھاگا۔ خدا جانے اس نے اس کو بھوت سمجھا یا سڑی خیال کیا۔ کلیم نے بہتر پکارا، اس لڑکے کے پیٹھ پھیر کر نہ دیکھا۔ ناچار کلیم نے با ہزار مصیبت دوسرے فاقہ سے شام پکڑی اور جب اندھیرا ہوا تو الو کی طرح اپنے نشیمن سے نکلا، سیدھا مرزا کے مکان پر گیا۔ آواز دی تو یہ جواب ملا کہ تو بڑے سویرے کے کدب صاحب صدارے ہیں۔ کلیم نے چاہا کہ تعارف ظاہر کر کے ممکن ہو تو منہ دھونے کو پانی مانگے اور مرزا کی پھٹی پرانی جوتی اور ٹوپی تاکہ کسی طرح گلی کوچے میں چلنے کی قابل ہو۔ یہ سوچ کر اس نے کہا، کیوں حضرت آپ مجھ سے بھی واقف ہیں؟ اندر سے آواز آئی، ہم تمہاری آواز تو نہیں پہچانتے، اپنا نام و نشان بتاؤ تو معلوم ہوا۔ کلیم، میرا نام کلیم ہے اور مجھ سے اور میرا ظاہر دار بیگ سے بڑی دوستی ہے، بلکہ میں شب کو مرزا صاحب ہی کی وجہ سے مسجد میں تھا۔ گھر والے، وہ دری اور تکیہ کہاں ہیں جو رات تمہارے سونے کے لیے بھیجا گیا تھا؟ تکیہ اور دری کا نام سن کر تو کلیم بہت چکرایا اور ابھی جواب دیتے میں متعامل تھا کہ اندر سے آواز آئی، مرزا زبردست بیگ! دیکھا یہ کہ مردو کہیں چل نہ پڑے، دوڑ کر تکیہ داری تو اس سے لو۔ کلیم یہ بات سن کر بھاگا، ابھی گلی کے نکڑ تک نہیں پہنچا تھا کہ زبردست نے چور کر کے جا لیا۔ ہر چند کلیم نے مرزا ظاہردار بیگ کے ساتھ اپنے حقوق معرفت ثابت کیے، مگر زبردست کا ٹھینگا سر پر اس نے ایک نہ مانی اور پکڑ کر توالی لے گیا۔ کوتوال نے سرسری طور پر دونوں کا بیان سنا، کلیم سے اس کا حسب نسب پوچھا۔ ہر چند کلیم اپنا پتہ بتانے میں چھنچ پاتا تھا، مگر چار بتانا پڑا، لیکن اس کو پھر بھی اپنی حالت بتانی پڑی کہ جب وہ آیا تکیے کے بارے میں بتایا کہ وہ چوری ہو گیا تو اس نے بتایا کہ میری کیا حالت ہے، ٹھیک ہے، اس کو اپنا حالات بتانے پڑے، لیکن اس کی حالت ظاہری ایسی ابتر ہو رہی تھی کہ اس کا سچ بھی جھوٹ معلوم ہوتا۔ کوتوال نے سن کر یہی کہا کہ میاں نسو، جن کو تم اپنا والد بتاتے ہو، ان کو خوب جانتا ہوں، اور یہ بھی معلوم ہے کہ ان کے بڑے بیٹے کا یہی نام ہے جو تم اپنا بیان کیا۔ محلے کا پتہ، گھر کا نشان بھی جو تم نے کہا سب ٹھیک ہے، مگر کلیم تو ایک مشہور معروف آدمی ہے، آج شہر میں اس کی شاعری کو دھوم ہے۔ تمہاری یہ حیثیت، ننگے سر پاؤں بدن پر کیچڑ تھپکی ہوئی مجھ کو باور نہیں ہوتا۔ اچھا، اب رات کو کیا ہو سکتا ہے؟ جرم سنگین ہے، اس کو حوالات میں رکھو۔ ٹھیک ہے جی، مرزا کلیم صاحب کو جی حوالات میں رکھ دیا کہ صبح کے وقت والد کو بلاؤں گا اور ان کے بیان کی تصدیق کروں گا۔ کلیم یہ سن کر رو دیا اور کہا کہ میں وہی بدقسمت ہوں جس کی شعر گوئی کا شہرہ آپ نے سنا ہے۔ آپ کو یقین نہ ہو تو میں اپنا افکار تازہ آپ کو سناؤں۔ چنانچہ کل شب کو جو کچھ مسجد و مرزا کی شان میں کہا تھا سنایا۔ اس پر کوتوال نے اتنی رعایت کی کہ 2 سپاہی کلیم کے ساتھ کیے اور اس کو حکم دیا کہ ان کا میاں نسو کے پاس لے جاؤ، اگر وہ اپنا فرزند بتائیں تو چھوڑ دینا، ورنہ واپس لا کر حوالات میں قید کر دینا۔ کلیم پر اس کیفیت سے باپ کے روباں آنا جیسا کچھ شاک گزرا ہوگا ظاہر ہے، مگر کیا کر سکتا ہے۔ سپاہی اس کو کشاں لے گئے محلے کی مسجد میں، جس میں نسو نماز پڑھا کرتا تھا۔ اس کے گھر سے بہت قریب تھی۔ صحن مسجد میں ایک شاداب چمن تھا، چمن کے بچوں بچ ایک پکا مرتفع چبوترا عجب تفریح کا مقام تھا۔ نسو ان کے والد تھے، ان کے پاس ان کو لے کے آیا جاتا ہے کہ اگر وہ ان کو معاف کر دیتے ہیں تو چلو ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ نسو بیشتر نماز عشاء کے بعد خصوصاً چاندنی راتوں میں اس چبوترے پر بیٹھ کر پھول پڈول میں خداوند تعالیٰ کی صنعت ملاحظہ کیا کرتے تھا۔ اس کی بیٹھا دیکھ کر دوسری نماز بھی جمع ہو جائے اور نسو ازو پیبند کے طور پر ان کے ساتھ گفتگو کرنے کا موقع ملتا تھا۔ سپاہی کلیم کو لیے آ پہنچے۔ یہ اتفاق من جانب اللہ شاید اسی وجہ سے پیش آیا کہ جو لوگ کلیم کی نظر میں صرف اسی وجہ سے ذلیل تھے، وہ اپنے خالق کی پرستش کرتے تھے، اپنے اور اپنے بچوں کے
اپنے اور اپنے بال بچوں کے پیٹ بھرنے کے لیے محنت مزدوری کر کے باوجہ حلال روزی پیدا کرتے تھے۔ ان کے سامنے اس کی گردن نخوت نچی ہوئے منکر نکیر کی طرح 200 اس کے گردن پر سوار تھے۔ نہ سر پر ٹوپی تھی، نہ پاؤں میں جوتی۔ دو وقت کے فاقے سے منہ سوکھ کر ذرا سا نکل آیا تھا، آنکھوں میں ہلکے پڑے تھے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری کیفیت بتا رہے ہیں۔ یہ ساری کیفیت کس کی بتا رہے ہیں؟ کلیم صاحب کی۔ ٹھیک ہے جی، یہ سب کیفیت کلیم کی بتا رہے ہیں کہ وہ کس طرح کا ہو گئے ہیں۔ 2 دن فاقہ کرنے کے بعد سپاہی ان کو کس طرح پکڑ کے لے کے آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، نسو کے پاس ہونٹوں پر پپڑیاں جم رہی تھیں۔ کپڑوں کا وہ حال تھا کہ ایسے لباس سے ننگا ہوتا تو بہتر تھا۔ جو نسو کی نظر بیٹے پر پڑی، گویا ایک تیر سا کلیجے میں لگ گیا۔ اگر پہلا سا نسو ہوتا تو نہیں معلوم عورتوں کی طرح دھاڑے مار کر روتا، یا سر پیٹنے لگتا، یا ڈور کر بیٹے کو لپٹ جاتا، سپاہیوں سے بے پوچھ گچھ دست گود گریبان ہو پڑا، یا خدا جانے سراپے جاہلانہ میں کیا کرتا۔ مگر اب اس کا جملہ حرکات و سنگات معلوم دین و داری کی متی اور مودب خدا پرستی کی تابع تھی۔ اس نے ایک دم سرد بھرنا انا للہ و انا الیہ راجعون تو کہا، اور اف بھی نہیں کی۔ سپاہیوں نے اس سے کلیم کی نسبت پوچھا تو اس نے آنکھیں نیچی کر کے کہا، جب حضرت نوح اپنے بیٹے کو ڈوبتے دم تک بیٹا پکارتے گئے تو میں اس کے فرزند ہونے سے انکار کیسے کر سکتا ہوں؟ سپاہی تو اتنا سن کر رخصت ہوئے، اور کلیم کو رفقائے نسو میں سے کسی نے ہاتھ پکڑ کر اپنے پہلو میں بٹھا لیا۔ ٹھیک ہے، تو کسی نے ان کو ہاتھ پکڑ کے اپنے ساتھ بٹھا لیا کہ ان کی حالت اتنی خراب ہو چکی ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ بیسیکلی مولوی نذیر احمد نے توبۃ النسو سے ان کی ایک ناول ہے، اس سے لیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور مولوی نذیر احمد کا یہاں پر ہے جو کہہ سکتے ہیں ان کا انٹروڈکشن یہاں پر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ نیچے اس کے اندر کچھ ایکسرسائز کے پورشن بھی ہے۔ ٹھیک ہے، مشق ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر انہوں نے بتایا ہوا ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر کچھ کوشچن آنسرز بھی انہوں نے پوچھے ہوئے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، گرامر کے پورشن ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر سو آئی تھنک سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ کہ یہ جو ہے میجر جو ہم لوگوں نے اس کے اندر ٹرانسلیشن جو ہے وہ پڑھ لی ہے۔ If you have any queries, you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. Keep supporting. Thank you so much for watching.